دیکھیں وہ کیا کہہ رہے ہیں جس انداز میں فہد بیٹھا ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں فہد نے کہا صورت دکھا فہد نے کہا صورت دکھا فہد اس نے کہا دیکھو تو میں ادھر توجہ رکھتے ہو تو مزہ آئے گا اس نے کہا پیسے دکھا اور علی مبشر بھائی کہاں جا رہا ہوں ہاتھ بھاگ میں تو علی مبشر نے کہا علی مبشر نے کہا کہا علی مبشر نے کہا پیسے نہیں تو پھر اس نے کہا ایسے نہیں علی نے کہا پیسے نہیں علی نے کہا پیسے نہیں اس نے کہا اس نے کہا پیسے نہیں یہ بھائی بیٹا بھائی چھپ میں کہنا مشکل ہے بہت دوسروں کو بتایا یہ بہت مہنگے آچار سنا رہا ہوں عمدہ کی وجہ سے پاسا نے کہا مہنگائی ہے پاسا نے کیا کہا